रहीम नाज़रीन किराम, मैं हूँ मोहम्मद जावेद कादरी, नुमाइंदा हर्बल न्यूज़ 24/7। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर आप पर, आपकी आल पर, आपकी औलाद पर, आपके असाब पर, आपकी अज़वाज पर। नाज़रीन किराम, मैं इस वक्त मौजूद हूँ बिरोई हाउस में, और यहाँ पर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान में मुहर्रम हराम के सिलसिले में प्रोग्राम रखा गया है, और उलमा मशाइख भी मौजूद हैं और मेज़बान भी मौजूद हैं। नाज़रीन, आइए आपकी गुफ्तगू कराते हैं उलमा मशाइख से। जी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम सब की खुशकिस्मती है कि बिरोई हाउस में आज हज़रत इमाम हुसैन आली मकाम की याद में हर साल की तरह इस साल भी आज ये अज़ीम शान महफ़िल मुनाक़िद की गई, जिसमें हज़रत इमाम हुसैन आली मकाम की सीरत पर गुफ्तगू हुई और मेहमान किराम ख़ास तौर पे आए, और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा तासुर। और यही ईमान का हिस्सा है, और यकीनन ये इश्क़ है, अक़ीदत है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से और अहले बैत अतहार से। और अहले बैत की अतहार की जो मोहब्बत है, यही ईमान है। अगर इसी ईमान में बंदा रहे तो अहले बैत से मोहब्बत होना, यही हकीकतन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से मोहब्बत होना है। अगर कोई अहले बैत से मोहब्बत नहीं रखता तो फिर वो मुसलमान होने का, मैं तो कहता हूँ, हक़ नहीं रखता। इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस अहले बैत के लिए, यानी इमाम हुसैन आली मकाम के लिए फरमाया था, अल हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे, मैं हुसैन से हूँ। तो इमाम हुसैन आली मकाम से मोहब्बत रखना हकीकतन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत रखना है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ही हकीकतन ईमान है। तो इसी मोहब्बत में आज हमने बिरोई हाउस में हमारे बहुत ही प्यारे, बहुत ही मुशफ़िक़ मेहरबान मोहम्मद असलम बिरोई साहब, इनके मकान पर हर साल की तरह इस साल भी महफ़िल इमाम हुसैन आली मकाम के सिलसिले में महफ़िल मुनाक़िद की गई, जिसमें क़ुर्ब व जवार के बहुत से अफराद आके ज़िक्र हुसैन से मुस्तफ़ीद हुए। और इंशाअल्लाह जब तक सांस है, इंशाअल्लाह हम ज़िक्र हुसैन यूँ ही मनाते रहेंगे और करबला का चर्चा यूँ ही आम करते रहेंगे। जज़ाकल्लाहु खैरा, बहुत शुक्रिया क़िबला आपका और गुफ्तगू करने का हमारे चैनल के लिए। जी नाज़रीन, एक और हमारे साथ आलिम मौजूद हैं, आइए नाज़रीन आपकी उनसे गुफ्तगू कराते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी अल्हम्दुलिल्लाह, जिस तरह मुफ्ती साहब ने फरमाया कि अल्हम्दुलिल्लाह मोहतरम मोहम्मद असलम बिरोई साहब हर साल अपने घर में महफ़िल करबला के हवाले से प्रोग्राम रखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल भी प्रोग्राम हुआ, बहुत बेहतरीन हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। मुफ्ती साहब ने माशाल्लाह बयान फरमाया और नात ख़्वानों ने नात ख़्वानी की, और माशाल्लाह असलम भाई साहब जो हर साल सालों साल करते आ रहे हैं, और अल्लाह तबारक व तआला इनकी मज़ीद इस कारोबार में घर में बरकत अता फ़रमाए। अल्लाह ताला इनके जो ना अहल व हैल में बरकत अता फ़रमाए। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला हम सब को अपने घरों में इस तरह हज़रत सैयदना इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ज़िक्र और उसकी जो है ना तारीफ़ अपने अपने घरों में रखवानी करवाने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अल्लाह तबारक व तआला हम सब के हालात पर रहम करम फ़रमाए। जज़ाकल्लाह। जी नाज़रीन किराम, अब आप उसकी बात करवाते हैं मेज़बान मोहतरम असलम बिरोई साहब से। मैं आपकी मुलाकात कराता हूँ मोहतरम असलम बिरोई साहब से, जो कि इस महफ़िल के मेज़बान हैं, जो कि मुहर्रम हराम के सिलसिले में रखी गई हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अक़ीदत और एहतराम में। मैं आपको नाज़रीन बताता चलूँ कि मोहतरम असलम बिरोई साहब ना कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान में ये महफ़िलें सजाते हैं, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई भी जो सिलसिला होता है उसमें माशाल्लाह से महफ़िलें सजाते हैं। तो आइए आपकी मुलाकात कराते हैं मेज़बान जनाब मोहतरम असलम बिरोई साहब से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम जावेद साहब, आपका बहुत शुक्रिया जो आपने दूर से कोसों कराची के दूर दराज इलाके गुलशीन में आए, मैं आपका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। ये प्रोग्राम जो है मेरी कोई औकात हैसियत नहीं है, ये उस रब की मेहरबानी है, और ये फैज़ान नज़र मेरे मुर्शिद करीम सैयदना ताहिरुल्लाह कादरी गिलानी रज़ियल्लाहु की फैज़ान नज़र है, और उनके शहज़ादागान सैयदना महमूद मुहिउद्दीन, सैयदना अब्दुल कादिर जमालुद्दीन, सैयदना मोहम्मद ज़ियाउद्दीन अल कादिर गिलानी रज़ियल्लाहु अन्हु के उन सलाम अलैह की उनकी ही मोहब्बतें, उनकी कुर्बतें, उनकी निस्बतों से ये प्रोग्राम हो रहा है। ये उन मुर्शिद करीम की फैज़ान नज़र है, जो ये गालबन 13वां सालाना प्रोग्राम आज हमने मुनक़द की है। माशाल्लाह माशाल्लाह। और हमारे इस घर में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ख़वातीन की सालाना प्रोग्राम होती है 11 रबीउल अव्वल को होती है। तो ये जब तक हमारे वालिदैन की दुआएं हैं और उनके अल्लाह ताला दर्जा बुलंद करे, उनकी तालीम और तरबियत थी जो आका का ये ज़िक्र, और फिर खुसूसन हमें हमारे भाई मुफ्ती अल्लामा नसीर अहमद साहब और मुफ्ती मुमताज़ साहब और मुफ्ती मोहम्मद यूसुफ साहब, इनके भी ताउन हमारे साथ है, और ये प्रोग्राम होता रहेगा इंशाअल्लाह जब तक सांस है। मेरी दुआ है कि हमारी नस्लों में ता क़यामत तक
ज़िक्र रसूल, ज़िक्र असनैन करीमैन, ज़िक्र मुर्तज़ा, ज़िक्र अहले बैत रहे। जज़ाकल्लाहु खैर। सुभान अल्लाह। ये थे जनाब मोहतरम असलम बिरोई साहब। नाज़रीन किराम, और भी कुछ मेहमानान गिरामी मौजूद हैं, आपकी उनसे भी बात कराते हैं। والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين.
وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج البراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشهور منقوش باللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر متبر بالبيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى اسود العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله عاصم هو جبريل خادم هو البراق مركبه والمعراج سبحه وسيلة المنتهى مقامه مقام قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن الجميع خصاله صلوا عليه وآله وسلموا تسليما مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا دیتے ہیں تیر پہ تیر بھی کھا کے یہ دعا دیتے ہیں اب نہ مانگیں گے کبھی پانی چاچا لوٹ آؤ خشک ہونٹوں سے یہ معصوم صدا دیتے ہیں بارگاہ رسالت مآب منقبت امام علی مقام کے لیے دعوتوں کا موٹر جناب محمد جاوید قادری صاحب آئیں مقدم پیش فرمائیں کے حسیب بھائی کے معذرت اور تمام علماء مشائخ قاری حافظ معزز بزرگ اور میرے نوجوان بچوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں اس محفل پاک کا آغاز حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں اس اشعار سے کروں گا کہ شاعر فرماتا ہے کہ خون سے چراغ دین جلایا حسین نے، کہ خون سے چراغ دین جلایا حسین نے، اور رسم و وفا کو خوب نبھایا حسین نے، کہ خون سے چراغ دین جلایا حسین نے اور رسم و وفا کو خوب نبھایا حسین نے، اور خود کو تو ایک بوند بھی پانی نہ مل سکا، کہ خود کو تو ایک بوند بھی پانی نہ مل سکا، پر کربلا کو خون پلایا حسین نے۔ نمازیں تو ہم سب پڑھتے ہیں حضرت، نمازیں تو ہم سب پڑھتے ہیں، لیکن ایسی نماز کون پڑھے گا جہان میں کہ سجدہ کیا تو سر نہ اٹھایا حسین نے، اور سب کچھ خدا کی راہ میں قربان کر دیا حسین نے، کہ سب کچھ خدا کی راہ میں
قربان کر دیا حسین. ارے اصغر سا پھول بھی نہ بچایا حسین نے. حسین زندہ باد. او پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا, پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا. وہ سارے لگاؤ نعرہ علی دا, پڑھنا قصیدہ. میرے ساتھ مل کے محبت کے ساتھ کریے. یہ پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا, پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا. سارے لگاؤ او نعرہ علی دا, پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا, پڑھنا قصیدہ. یہ زہرا دا شوہر پیراں دا پیرے, زہرا دا شوہر پیراں دا پیرے. میں کی دسیواں کتنا امیرے, او میں کی دسیواں کتنا امیرے. تحت الثری تو عرش اولا تئیں, تحت الثری تو عرش اولا تئیں. او سارے دا سارا رقبہ علی دا, پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا, پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا. سارے لگاؤ او نعرہ علی دا, پڑھنا قصیدہ. ایک عام بالے, بال کہتے ہیں سرائکی میں بچوں کو, بال بچے جسم کہتے ہیں. شاید کہتا ہے کہ ایک عام بالے او ایک خاص بالے, کہ جڑا خاص بالے او زہرا دلالے, کہ جڑا خاص بالے او زہرا دلالے. نیزے تے چڑھ کے قرآن سنایا, نیزے تے چڑھ کے قرآن سنایا. او نیزے تے چڑھ کے قرآن سنایا. سب نو پڑھایا کلمہ نبی دا, پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا, پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا. سارے لگاؤ او نعرہ علی دا, پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا, پڑھنا قصیدہ. میں نوکر ہوں شاہ مدینہ کا, سن لو. کس کا نوکر ہوں؟ شاہ مدینہ. کیونکہ یہ نوکری کوئی عام نوکری نہیں ہے, یہ نوکری خاص نوکری ہے. میں نوکر ہوں شاہ مدینہ کا, سن لو. مجھے شہنشاہی کی چاہت نہیں ہے, ارے جو دولت ملی ہے مجھے آ کے دیکھو. جو دولت ملی ہے مجھے آ کے دیکھو. کسی کو میسر وہ دولت نہیں ہے,
نوکر ہوں شاہ مدینہ کا سن لو کہ شاہوں سے ملا ہے نا تونگر سے ملا ہے، شاہوں سے ملا ہے نا تونگر سے ملا ہے، اللہ کا عرفان اسی در سے ملا ہے، جس کو بھی ملا ہے تو مقدر سے ملا ہے، ارے مجھ کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے، اور میں غیروں کی چوکھٹ پہ کیوں جا کے مانگوں، وہاں جا کے کیوں اپنا دامن پھیلاؤں، ارے میرا مصطفیٰ نے بھرا ایسا دامن، میرا مصطفیٰ نے بھرا ایسا دامن کہ اب مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، میں نوکر ہوں شاہ مدینہ کا سن لو۔ اور محرم الحرام کے حوالے سے ایک شعر ہے کہ ممکن نہیں کسی سے عداوت حسین کی، کہ ممکن نہیں کسی سے عداوت حسین کی، سانسوں میں بس رہی ہے سخاوت حسین کی، بازار کے ہجوم سے کہہ دو کہ چپ رہے، ارے قرآن کر رہا ہے تلاوت حسین کی، کہ ممکن نہیں کسی سے عداوت حسین کی، سانسوں میں بس رہی ہے سخاوت حسین کی، بازار کے ہجوم سے کہہ دو کہ چپ رہے، ارے قرآن کر رہا ہے تلاوت حسین کی، وہ راہ حق پہ سر کا کٹانا، وہ نیزے پہ چڑھ کے قرآن سنانا، وہ راہ حق پہ سر کا کٹانا، وہ نیزے پہ چڑھ کے قرآن سنانا، ارے تلاوت تو کی ہے ہزاروں نے لیکن، بلکہ تلاوت تو کی ہے کروڑوں نے لیکن، کسی نے نہ کی یوں تلاوت نہیں ہے، میں نوکر ہوں شاہ مدینہ کا سن لو، ساڈی حاضری تو آقا قبول کر لیں، تینو تیرے یاراں دا واسطہ ہی، ساڈی حاضری تو سونیا قبول کر لیں، تینو تیرے یاراں دا واسطہ ہی، جڑیاں کربلا دے وچ ٹوٹ گئیاں، انہاں تیراں تلواراں دا واسطہ ہی، او جنہاں غاراں دے وچ آقا مدنی ساڈے لئی روئے ہو، انہاں نورانی غاراں دا واسطہ ہی، ساڈی حاضری تو آقا قبول کر لئی، تینوں تیرے یاراں دا واسطہ ہی، میں نوکر ہوں شاہ مدینہ کا سن لو۔ میں اس وقت موجود ہوں بروئی ہاؤس میں، اور ایک ننھے ثنا خاں محمد رافع قادری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آئیے ناظرین آپ کی بات کراتے ہیں محمد رافع قادری سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں محمد رافع قادری صاحب؟ شکر الحمدللہ، میں بہت اچھا ہوں اللہ کے فضل و کرم سے۔ ماشاءاللہ بیٹا، کوئی ہمیں محمد رافع کوئی نعت منقبت محرم الحرام کا سلسلہ ہے، اور ایک بہترین شاندار ایک محفل رکھی گئی ہے یہاں پہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں، تو کوئی منقبت ہو یا کوئی نعت یاد ہو تو وہ ہمیں ہمارے ناظرین کو بھی، دیکھنے والوں کو بھی ذرا سنا دیں تو مہربانی ہوگی آپ کی۔ جی، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر
ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے. پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اللہ. پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اللہ. جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا. ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں. ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں جو نبی کے پسینے میں موجود ہے. جس نے لا کر کلام الہی دیا. جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. یہ تھے ناظرین کرام محمد رافع قادری صاحب. آپ کو یقیناً ان کی ثنا خوانی پسند آئی ہوگی. اپنے میزبان محمد جاوید قادری کو اجازت دیجیے اس امید کے ساتھ کہ اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.